گاڑیا لے کر اسلام آباد پہنچنے مموسے صحابہ کے لیے ہم نے اسلام آباد جانے مختر کے لوگوں اب میں اس سے آگے بات کرنے چلا ہوں اب ہم نے یہ نہیں کہنا کہ ساتھ لوگوں کو پیار کر کے آنا ہے بلکہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں ختم نبوت کے دفاع کے لیے صحابہ کرام کے دفاع کے لیے اپنے دودھ پیتے بچے کو فکر کر رہا ہوں اپنے دودھ پیتے بچے کو اٹھا کر اس کو بھی ذبح کروانے کے لیے ختم نبوت کے لیے ہم نے اسلام آباد پہنچ رہے کہ تیار ہو بچے ذبح کروانے کے لیے تیار ہو جوانے کو باندھ کرنے کے لیے تیار ہو یہ کوئی عزم کر چکے ہیں کہ ختم نبوت کے لیے ہم جانے قربان کر